لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح تکبر، خیانت، قرض سے پاک شخص یہ بھی جنت میں جائے گا۔ اس ضمن میں امام ترمذی ایک روایت لاتے ہیں، درجہ صحیح کی روایت ہے، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من ماتا، وہ شخص جو مر گیا ہو، وَهُوَ بَرِيٌ مِّنَ الْكِبْرِ وَالْغُلُولِ وَالدَّيْنِ، اور وہ شخص تکبر سے بری ہو، من الکبر، تکبر سے بری ہو، والغلول، اور خیانت سے بری ہو، والدین، اور قرض سے بھی بری ہو، اس پہ قرض بھی کوئی نہ ہو، دخل الجنہ، تو وہ شخص جنت میں داخل ہوگا۔